हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज फ्राइडे है, 22 जुलाई है, और जो लोग पाकिस्तान की पॉलिटिक्स फॉलो कर रहे हैं उन्होंने देखा होगा कि चंद घंटे पहले पाकिस्तान में गैर कानूनी एक्शन लिया गया और हमज़ा शरीफ, जो शहबाज शरीफ के साहबजादे हैं और कंट्रोवर्शियल सीएम थे पंजाब के, उनको दोबारा मुंतखब कर लिया गया। अजीब तमाशा है कि डिप्टी स्पीकर साहब ने रूलिंग दी कि मुझे एक ख़त मौसूल हुआ है मुस्लिम लीग काफ के चौधरी शिजात, जो प्रेसिडेंट उनकी तरफ से, और उस ख़त में लिखा है कि मुस्लिम लीग काफ के 10 अरकान के वोट मुस्तरद कर दो। किसी को समझ में नहीं आ रहा पाकिस्तान में कि ये कैसा अंधा कानून है। फर्स्ट ऑफ ऑल, अभी ये नहीं पता कि वो ख़त जो है वो असली है या जाली है। डिप्टी स्पीकर मजारी कहता है कि मैंने फ़ोन किया और मैंने डबल चेक किया ख़त लिखने वाला से, यानी चौधरी शिजात से, और उन्होंने कहा ओके। उन्होंने लफ्ज़ यूज़ किया ओके, कि ये ख़त 3 दफ़ा उन्होंने कहा ओके। चलिए मान लिया ख़त आया। अब ये मुझे समझ में नहीं आता और किसी को समझ में नहीं आ रहा कि जब वोटिंग हुई तो हर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने वोट दिया। अब जो पीटीआई इमरान खान के उम्मीदवार थे, यानी चौधरी इलाही साहब, जो स्पीकर भी हैं पंजाब असम्बली के, उनको ज़्यादा वोट पड़े। उनको 176 पीटीआई के वोट पड़े और 10 वोट उनको पड़े अपनी काफ लीग के, यानी उनको 186 वोट मिले। और डिप्टी स्पीकर ने अनाउंस भी किया कि 186 वोट ये जनाब चौधरी साहब को पड़े। हमज़ा शहबाज को 179 वोट पड़े। तो जाहिर है इसका मतलब ये है कि अगर हमज़ा शरीफ को कम वोट मिले तो वो हार गया। लेकिन फिर डिप्टी स्पीकर साहब एक ख़त निकालते हैं अपनी जेब से वोटिंग होने के बाद, रिज़ल्ट बताने के बाद, और फरमाते हैं कि मुझे ये लेटर मौसूल हुआ है और इसमें लिखा है कि 10 वोट जो काफ लीग के हैं उनको मुस्तरद किया जाए। तो मैं उनको मुस्तरद करता हूँ और हमज़ा शरीफ को चीफ मिनिस्टर पंजाब मुंतखब होने की ख़बर देता हूँ। तो उस पर से जो पीटीआई के रहनुमा थे उन्होंने आर्ग्यू की कि भाई आपके तो इख्तियार ही नहीं है, आपका मैंडेट ही नहीं है कि आप 10 वोट मुस्तरद कर दें। उन्होंने कहा नहीं जी, मुझे ख़त मौसूल हुआ है पार्टी लीडर, काफ लीग के लीडर चौधरी शिदात हुसैन की तरफ से। अब चौधरी शिदात हुसैन ना तो प्रेजेंट थे वहाँ, पता नहीं उनका ख़त है भी कि नहीं है। डिप्टी स्पीकर कहता है उसने फ़ोन पे बात की चौधरी शिजात से, उन्होंने कहा हाँ जी ये सही है। अब पाकिस्तान में इससे पहले कतरी ख़त आ गया था, दुनिया भर के ख़त आते हैं। करप्शन है, पॉलिटिक्स में भी करप्शन है, अदलिया में भी करप्शन है। खैर एनीवे, उन्होंने कोई बहस नहीं सुनी और 10 वोट रिजेक्ट करके कह दिया कि जी हमज़ा के 179 वोट्स हैं, उनके 10 वोट कम हो गए, उनके 176 हैं। 3 वोटों से वो जनाब हमारे स्पीकर साहब चौधरी परवेज़ इलाही साहब हार गए। अब ज़ाहिर है हंगामा हो गया। अब सोचने की बात यह है कि ये जो मजारी है डिप्टी स्पीकर, ये इसलिए प्रिजाइड कर रहा था कि स्पीकर साहब खुद सीएम के कैंडिडेट थे, है ना, चौधरी साहब खुद कैंडिडेट थे, इसलिए डिप्टी स्पीकर उसको प्रिजाइड कर रहा था। अगर वो कैंडिडेट ना होते तो उसका मतलब ये खुद उसे प्रिजाइड करते। अब ये मजारी जो है ये इससे पहले हमज़ा शरीफ को गैर कानूनी तौर पे सीएम मुंतखब करवा चुका है और उस पर बड़ा हंगामा हुआ था। उस वक्त असम्बली में पुलिस भी आ गई थी और ये भी देखा गया था कि इतनी ज़्यादा मार कुटाई हुई, पुलिस ने जुल्म किया। और हमारे जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं उन्होंने भी अपना हाथ दिखाया था, टूटा हुआ हाथ के टूट गया। इस दफ़ा फिर ये हुआ कि डिप्टी स्पीकर ने 2-3 दिन पहले फिर पुलिस बुला ली कि ख़तरा है जी हंगामा आराई का। मज़े की बात यह है कि हमज़ा तो खुद कैंडिडेट थे, वो तो चीफ मिनिस्टर नहीं थे। तो पुलिस ने और होम सेक्रेटरी ने और आईजी ने उनके क्यों अहकामात सुने, कि वो तो प्रीमियर थे ही नहीं। जब वो थे ही नहीं हमज़ा साहब चीफ मिनिस्टर, तो उनके अहकामात भी गैर कानूनी हो गए और पुलिस क्यों आई, नहीं आना चाहिए था। दूसरा ये कि जो आईजी साहब हैं पंजाब के, उन्होंने एक दिन पहले अपना ट्रांसफ़र कर लिया, यानी हर एक को पता था कि कुछ गड़बड़ होने वाली है। इमरान खान ने पहले ही कह दिया था कि अगर पब्लिक का मैंडेट चुराया गया तो मैं एहतजाज करूँगा और लोग सड़कों पे आ जाएंगे, मैं जिम्मेदारी नहीं लेता। लेकिन ये हो गया। अब क्या हुआ कि हर एंकर ने अपने प्रोग्राम में माहिर कानूनदानों को बुलाया और उनसे पूछा कि साहब ये काम जो हुआ ये कानूनी या गैर कानूनी है। सब ने मुत्तफ़क़ा तौर पे, जिसमें साबिक़ अटॉर्नी जनरल मंसूर साहब भी हैं, एतजाज़ एहसन साहब भी हैं और दूसरे भी हैं, सब ने मजमूई तौर पे
متفقہ طور پہ یہ بات کی کہ یہ اقدام غیر قانونی تھا. ڈپٹی اسپیکر کو 10 ووٹ ریجیکٹ کرنے کا کوئی اختیار نہیں تھا. اور ظاہر پی ٹی آئی نے فوراً اناؤنس کیا فواد چودھری صاحب نے کہ ہم عدالت جائیں گے, سپریم کورٹ جائیں گے. قاف لیگ نے بھی کہا ہم سپریم کورٹ جائیں گے. بات یہ ہے کہ جب قومی اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر سوری صاحب نے یہی کچھ کیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں نہیں مانتا یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی گنتی کو, تو عدالتیں رات کو 12 بجے کھل گئی تھی اور ان کے اقدام کو غیر قانونی قرار دے دیا تھا اور عمران خان صاحب کو فارغ کر دیا تھا. اب پورا ملک اس انتظار میں ہے کہ عدالتیں کھلیں. اس وقت کینیڈا میں 3 بجے, پاکستان میں رات ہو گئی ہے, احتجاج شروع ہو گیا, لوگ سڑکوں پہ نکل آئے, لبرٹی چوک پہ بہت سارے لوگ جمع ہو گئے. لیکن ابھی تک یہ خبر نہیں آئی کہ بندو لال صاحب دوبارہ عدالت لگا کے بیٹھیں گے کہ نہیں. اور یہ ڈپٹی اسپیکر مزاری نے جو غیر قانونی اقدام کیا ہے اس کو کل عدم قرار دیتے ہوئے چودھری پرویز الہی کو سی ایم پنجاب ڈکلیئر کریں گے کہ نہیں کریں گے. پوری قوم اس بات کی منتظر ہے. اب دیکھیے عمران خان صاحب لا اینڈ آرڈر والے آدمی ہیں, وہ بائی دا بک چلتے. زرداری پاکستان کا سب سے کرپٹ آدمی. ہمارے بچپن میں ایک آدمی ہوتا تھا, اسے سیٹ عابد کہتے تھے, اور مانا جاتا تھا کہ وہ سیٹ عابد جو ہے دنیا کا سونے کا سب سے بڑا اسمگلر ہے. لیکن وہ بہت اچھا آدمی تھا. اس کا لاسٹ ایئر ڈیتھ ہو گئی. اس نے ضیاء الحق سے کہا تھا کہ اگر پاکستان کے کرنسی پہ نوٹ پہ میری تصویر چھاپ دو تو میں پاکستان کے سارے قرضے اتار دوں گا. اور جب بھٹو صاحب نے اس کو تنگ کیا تھا تو اس نے سونے سے بھرا ہوا جہاز ڈبا دیا تھا اور بے نظیر کو لنڈن میں اغوا بھی کر لیا تھا. بڑا پاورفل آدمی تھا, لیکن وہ شریف آدمی تھا. وہ زرداری طرح کمینہ نہیں تھا جو ایسی کرپشن کرے. زرداری چودھری شجاعت سے 3 دفعہ ملا ایک دن میں, اور یقیناً ان کو پہلے اس نے پیسوں کی آفر دی ہوگی. یقیناً اس کی نیچر ہے. جب چودھری شجاعت نہیں مانے ہوں گے تو اس نے پتہ نہیں کس طریقے سے کنونس کیا کہ وہ ایسا لیٹر لکھیں جس سے یہ ملک میں غیر قانونی طور پہ یہ اقدام اٹھایا جا سکے, اور وہ اس میں کامیاب ہو گیا. اب جب لا اینڈ آرڈر کی بات کریں تو عمران خان صاحب کہتے ہیں میں پرامن احتجاج کروں گا, ہم کورٹ میں جائیں گے, ہم عدالتوں میں جائیں گے. وہ شریف آدمی ہے, وہ یہ نہیں سمجھتے کہ پاکستان میں یہ سب کچھ نہیں ہوتا. جو چیف جسٹس بندو لال ہے وہ مسلم لیگ نون کی جیب میں رہتا ہے, اور وہ وہی فیصلے کرتا ہے جو اس کے رشتہ دار مسلم لیگ والے کہتے ہیں. رہ گیا آرمی چیف, تو اس کی بھی غداریاں سامنے آ رہی ہیں. مبینہ طور پہ اس نے سارے یہ ٹرم آئل پاکستان میں کریٹ کیا. دیکھیں روپے کی کیا حالت ہو گئی, 1 کینیڈین ڈالر میں 180 روپے مل رہے. کوئی اس پر توجہ نہیں دیتا. پاکستان کی ریٹنگ ساری دنیا میں خراب ہو رہی ہے. نہ چیف آف آرمی اسٹاف اس پہ توجہ دے رہا ہے, نہ ہماری عدالت عظمیٰ, نہ عدالت عالیہ. آئی ہوپ کہ اس دفعہ عمران خان کو انصاف ملے. لیکن عمران خان صاحب کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ اس ڈپٹی اسپیکر نے شروع سے بےمانی شروع کر دی تھی, تو اگر اس کی صدارت میں کوئی بھی الیکشن ہوگا تو وہ تو یقیناً گڑبڑ کرے گا. میں اگر عمران خان صاحب کی جگہ ہوتا تو میں یہ کرتا کہ چودھری صاحب کو میں اپنا کینڈیڈیٹ بناتا ہی نہیں, میں ایک ڈمی کینڈیڈیٹ لاتا اور چودھری صاحب سے جو اسپیکر اسمبلی ہیں صدارت کرواتا, اور اس ڈمی کینڈیڈیٹ کو سی ایم منتخب کروا کے بعد میں چودھری صاحب کو دیتا, جو ہمیشہ سے چاہتے کہ بھائی چودھری صاحب بن جائے سی ایم. لیکن عمران خان صاحب نے ایسا نہیں کیا, اس لیے کہ نہ تو ان کے پاس اچھے سیاسی مشیر ہیں, نہ وہ ان زرداری جیسے کرمنل مائنڈیڈ کی طرح سوچتے ہیں. اچھا اب رہ گئے ہمارے چودھری پرویز الہی صاحب, تو مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے بھتیجے, ان کو ذرا سی شرم نہیں آئی یار, ذرا سی شرم نہیں. مونس الہی بیچارہ کوشش کرتا رہا کہ ہر کام ٹھیک ٹھاک ہو جائے, لیکن وہ جو ان کا بیٹا ہے جنہوں نے ساری گڑبڑ کی, چودھری شجاعت نے, اس نے ذرا خیال نہیں کیا کہ چچا اس کو سی ایم بننا چاہیے. اور پھر آپ دیکھیں ایک دن پہلے اجلاس ہوا تھا اور یہ طے ہوا تھا ان کی پارٹی میں کہ چودھری صاحب جو ہے یہی متفقہ امیدوار ہے. چودھری پرویز الہی صاحب یہی متفقہ امیدوار ہے. بہت غلط ہوا جو کچھ بھی ہے, اینڈ آئی سنسیئرلی ہوپ کہ سپریم کورٹ رات کو عدالتیں کھولے گا اور پی ٹی آئی کو انصاف فراہم کرے گا, ورنہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ سری لنکا والا حال ہوگا. پاکستان میں اتنی لا قانونیت ہے, کوئی توجہ نہیں دے رہا, ایسا لگتا ہے کہ یتیم و یسیر ملک ہے. آئی ہوپ کہ آرمی چیف کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے, بندو لال صاحب کو ہدایت دے اور وہ ملک و قوم کی خدمت کرے.